بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کے ساتھ حکیم محمد دلاور حسین اور آپ کو آپ کے اپنے یوٹیوب چینل حکمت اور کیمیا میں ویلکم کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ تمام دوست احباب بہن بھائی خیریت و عافیت سے ہوں گے اور اللہ جل شانہ کے کرم سے پاک پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک اور تندرست ہوں۔ دوستو، آج جس نسخے کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں یہ نسخہ بہت ہی قیمتی ہے، کیونکہ اکثر ہمارے گھروں میں چھوٹے بچے موجود ہوتے ہیں، تو یہ چھوٹے بچوں کے جملہ امراض کے لیے بہت ہی مفید نسخہ ہے۔ تو آج اس نسخے کی ہم بات کریں گے۔ میں آپ کو اس نسخے کا استعمال اور ساری چیزیں بتاؤں گا۔ آپ کو بتاؤں گا کہ اس نسخے کو آپ نے بنانا کیسے ہے، اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی عظیم بچوں کے تمام امراض کے لیے بہت ہی مفید اور مجرب نسخہ ہے۔ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ لوگ میرے چینل پر نیو ہیں اور ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی آپ کو گھنٹی کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کر دیں تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو چلیے دوستو، آپ کو لے کر چلتا ہوں نسخے کی طرف۔ تو دوستو، یہ جملہ امراض کے لیے ہے، بچوں کے جملہ امراض کے لیے ہے۔ اس میں جو میں آپ کو فوائد بتا دیتا ہوں کہ اگر اسہال ہے، الٹی ہے، بد ہضمی ہے، بچوں کا نزلہ، زکام اور بخار ہے، ان سب چیزوں کے لیے یہ بہت ہی مفید ہے۔ اور اکثر بچوں کے جب دانت نکلنے لگتے ہیں تو اس وقت تکلیف ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی یہ نسخہ بہت ہی مجرب اور خاص الخاص ہے۔ تو چلیے دوستو، آپ کو لے کر چلتا ہوں نسخے کی طرف۔ آپ نے کرنا ہے کیا ہے دوستو، اس نسخے کو آپ نے بنانا کیسے ہے، دوائیاں نوٹ فرمائیں۔ زہرہ مہرہ خطائی عمدہ قسم کا لے لینا ہے آپ نے، نر کچور سوڈا بیکارب۔ زہرہ مہرہ خطائی عمدہ قسم کا، نر کچور سوڈا بیکارب۔ ہم وزن لے لینا ہے اور ان کو باریک کر کے صفوف بنا لینا ہے۔ اب آپ کی دوائی تیار ہو چکی ہے، کیونکہ اس کو صرف کیا کرنا ہے، آپ دیکھیں جب صفوف بنایا کریں تو جو چیز میں صفوف کھرل میں کہتا ہوں، آپ نے اس کو کھرل میں حمام دستے کے اندر کوٹ کر بنانا ہے۔ جو چیز میں مشین کے اندر کہتا ہوں وہ بے شک آپ چکی سے پسوا لیا کریں۔ زہرہ مہرہ خطائی عمدہ نر کچور سوڈا بیکارب۔ سوڈا بیکارب ویسے ہی صفوف ہوگا، تو زہرہ مہرہ خطائی اور نر کچور کو آپ اچھی طریقے سے حمام دستے کے اندر کوٹ کر باریک صفوف بنا لیں۔ ان سارے صفوف کو ملا لیں، کپڑ چھان کر لیں، کپڑ چھان کر کے محفوظ کر لیں۔ اب آپ نے جب بھی بچے کو دینا ہو تو آپ نے دینا کیسے ہے، 1 رتی سے 2 رتی۔ اب بچہ تو ایسے تو نہیں کھا سکتا، چھوٹا بچہ، تو آپ نے کیا کرنا ہے، شہد کے ہمراہ مکس کر لینا ہے یا کسی شربت کے ساتھ مکس کر کے رکھ دیں گے۔ ایسے مثال کے طور پر آپ شربت ہے، مثال کو 7 دن کا ہے تو آپ 14 رتی وہ شربت کے اندر مکس کر دیں گے، اور اس کے 2 ڈھکن ڈیلی کے آپ پلائیں گے تو 7 دن کے اندر وہ ختم ہو جائے گا۔ یا آپ شہد کے اندر اس کو مکس کر کے رکھ دیں گے اور شہد بچے کو چٹائیں گے تو بچے شہد شوق سے کھاتے ہیں۔ تو اس طرح کیا ہوگا کہ چند دن کے استعمال سے، انشاءاللہ 2 سے 3 دن کے استعمال سے، اسہال، قے، بد ہضمی، بچوں کا نزلہ، زکام سب ختم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی العظیم پھر کبھی نہیں ہوگا۔ بہت ہی مجرب اور خاص الخاص نسخہ تھا جو آج میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔